Fale. آپ سے پہلے بھی عرض کیا گیا کہ فا عین لام اصلی حروف کو پہچاننے کا معیار ہے. تو فا عین لام جو ہے یہ تین حرف کے بجائے چار حرف ہے. کیا کریں گے؟ جو ایک حرف زائد ہے اس کے اندر ایک لام زیادہ کر دیں گے. فا للا دہ رجا, یہ باب ربائی کہلاتا ہے, ربائی مجرد. ربائی مجرد کا ایک ہی باب ہے, دہ رجا فال. دہ رجا نے اس ایک آدمی نے لڑکایا, کسی پتھر کو لڑکانا, کسی ڈبے کو لڑکانا, یہ لڑکانے کا معنی. دہرجا, اب آپ بتائیں گے کہ کیا اس پر, یہ پر کیا لانا. بار بار پوچھتے رہیں, یہ پر زبر دیں گے, پیش دیں گے, یہ بتانا ہے. لڑکانا, لڑکانا. یدحرجو پڑھیں گے یا یدحرجو پڑھیں گے, یہ جو ہے یہ پر کون سا اعراب دیں گے؟ ہاں بتائیں, زبر دیں گے یا پیش؟ زبر, زبر دیں گے. کیوں؟ چار سے زیادہ, چار تو ہے, پانچ ہے, آپ بتائیں پیش آئے گا کیوں؟ اصل ماضی کا پہلا صیغہ دیکھنا ہے, چار یہ ہے اس لیے یدحرجو جو ہے. صحیح بتایا. کون آ گیا؟ ارے اب آئے, وہ ایک وقت تو نکل گیا سر. یہ کی جگہ میم لے کر آئیں گے اور آخر میں تنوین دیں گے, کیونکہ تنوین اسم کا خاصہ ہے, اسم کی خاص علامت ہے. اسم مفاعل مدحرجون, اسم مفعول مدحرجون. جیم پر پیش ہوگا, پیش نہیں تنوین, تنوین ہے دو پیش. یعنی یہ جو یہاں سے شروع ہو رہا ہے, دہرجہ ماضی, یدحرجہ مضارع, مدحرجون اسم فاعل, مدحرجون اسم مفعول. اب یدحرجو جو فعل مضارع ہے, یدحرجو, اس پر لام داخل کریں, لام امر, تو آخر میں ساکن کرے گا, ہو جائے گا لے یدحرج, یدحرج. اور امر حاضر بنائیں گے تدحرجو سے, تدحرجو, تدحرجو. امر بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ تا حرف استقبال کو گرائیں گے اور آخر کو ساکن کریں گے. تاکہ بس ساکن ہو تو حمزہ وصل کی ضرورت ہے, تاکہ بس ساکن نہیں ہے بلکہ زبر ہے, اسے حمزہ وصل کی ضرورت نہیں, دہرج خود امر حاضر بن جائے. مدحرجون, مدحرجون اسم مفعول, دہرج فی الامر بن, فی الامر حاضر. ادحرجو متکلم عادہ ہے, ادحرجو متکلم عادہ ہے, اس میں لام دہرجہ. ربائی مجرد لکھا نا, ربائی مجرد, ربائی فعل, فعل فعل ربائی مجرد, فعل ہے, ہاں مجرد لکھیں, ربائی مجرد. لام امر داخل کریں گے تو آخر میں ساکن کرے گا, تو جائے گی لے ادحرج, لے ادحرج, لے ادحرج. السلام علیکم, کیسے جناب؟ ٹھیک ہیں, خیر سے. نہیں, اس ایک آدمی نے لڑکایا,
لڑکانے کا معنی ہے. لنودہرج لنودہرج, اس کو آپ اتار لیجئے. یہ باب بہت آسان ہے, اس لیے جو ہے آج زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں, اسی کو اتار لیں بس. یہی آپ آج کا درس ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. چائے کا وقفہ اور ریسٹ ہے.